नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। पहला पारा सूरत बकरा। लफ्ज़ी तर्जमा भला क्यों नहीं, मन जो कसबा कमाए सय्यातन बुराई, वाहातत तो घेरेगी बिहिस को खतीअतहु उसकी बुराइयाँ, फ़उलाइका बस यही वो लोग हैं साबुन्नार आग वाले, हम वो फ़ीहा उसमें खालिदून हमेशा रहेंगे। वल्लाज़ीना और वो लोग आमानु जो ईमान लाए, वामिलुस्सालिहात और नेक अमाल किए, उलाइका यही वो लोग हैं अस्हाबुल जन्ना जन्नत वाले, अल्लाह हमें इनमें शामिल करे। हम वो फ़ीहा उसमें खालिदून हमेशा रहेंगे। फरमाया क्यों नहीं, जिसने बड़ी बुराई कमाई और उसे इसके गुनाह ने घेर लिया तो वही लोग आग वाले हैं, वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए वही जन्नत वाले हैं, वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं। तो तय ये हुआ कि जो अमाल हैं वो इंसान को जहन्नम में भी ले जा सकते हैं और वही अमाल अच्छे अमाल जो हैं वो जन्नत भी दिला देंगे। अपने अमाल को देखें, अपना अपना मुहासबा करें। अगर आपके अमाल बेहतरीन हैं तो उनको मज़ीद बेहतर करने की कोशिश करें, और अगर कोई कमी कोताही है तो आपको अल्लाह ताला ने जो मोहलत दी ज़िंदगी की उससे फ़ायदा उठाएं और जन्नत वालों में से हो जाएं। अल्लाह ताला सबकी मदद करे। इस आयत में इनके गुज़श्ता दावे की तरदीद है कि वो आग में हमेशा के लिए नहीं रहेंगे। हमने पीछे आयत पढ़ी थी, उन्होंने कहा था कि जो यहूद ने कहा था कि हम आग में नहीं जाएंगे, यानी दोज़ख में नहीं जाएंगे, अगर गए भी तो चंद दिन के लिए जाएंगे बस। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने उसकी वजाहत की है कि जिस आदमी के गुनाह इसे चारों तरफ से घेर लें, हत्ता कि इसके पास कोई नेकी बाकी ना रहे, तो इसका ठिकाना जहन्नम होगा, जहाँ वो हमेशा के लिए रहेगा। और यही हाल यहूद का है, इनके गुनाह ने भी इन्हें हर तरफ से घेर लिया, इसलिए वो हमेशा के लिए जहन्नम में रहेंगे। इस रुस्वा कुन अज़ाब से ईमान और ईमान सालिया जो हैं वही बचाव का ज़रिया हैं। जैसा कि इरशाद फरमाया सूरह ताहा में कि बेशक हकीकत ये है कि जो अपने रब के पास मुजरिम बनकर आएगा तो यकीनन इसी के लिए जहन्नम है, ना वो इसमें मरेगा और ना जिएगा। अस्तग़फिरुल्लाह। और जो इसके पास मोमिन बनकर आएगा, इसने अच्छे अमाल किए होंगे, तो यही लोग हैं जिनके लिए सबसे बुलंद दर्जे हैं। हमेशगी के बागात जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, इनमें हमेशा रहने वाले, और ये इसकी जज़ा है जो पाक हुआ, यानी गुनाहों से पाक हुआ। अल्लाह में पाक लोगों में शामिल फरमाए। सूरह सजदा में फरमाया लेकिन वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए तो इनके लिए रहने के बागात हैं, मेहमानी इसके बदले जो वो किया करते थे। ईमान लाने के बाद जो सबसे अहम काम है वो है नेक अमाल, सालिया ईमान। और सिर्फ ईमान लाए और नेक अमाल नहीं किया तो वो उनके लिए मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि ईमान लाने के बाद सबसे अहम काम है नेक अमाल करना, और नेक अमाल करने के लिए सबसे अहम है ईमान का लाना। आपने देखा है कि ये नसारा वगैरह जो हैं, जो काफ़िर लोग हैं, मुशरिक लोग हैं, वो भी काम करते हैं, अच्छे काम भी करते हैं, मगर क्योंकि वो ईमान नहीं लाए इसलिए उनके वो जो अमाल हैं वो सिर्फ दुनिया तक महदूद हैं। वो दुनिया में ही उनको उनका अजर मिल जाएगा और आखिरत में उनका कोई हिस्सा नहीं, क्योंकि वो ईमान नहीं लाए। और ईमान लाकर नेक अमाल ना किए तो वो भी खसारे का बायस हो जाएगा, क्योंकि ईमान लाना और फिर नेक अमाल करना ये लाजिम और मलजूम है, दोनों एक दूसरे के लिए ज़रूरी हैं। सूरत निसा में फरमाया कि ना तुम्हारी आरजुओं पर मौकूफ़ है, यानी मुसलमानों को कहा जा रहा है कि ना तुम्हारी आरजुओं पर मौकूफ़ है और ना अहले किताब की आरजुओं पर। जो भी कोई बुराई करेगा इसे इसकी जज़ा दी जाएगी, और वो अपने लिए अल्लाह के सिवा ना कोई दोस्त पाएगा और ना कोई मददगार।
اور جو شخص نیک کاموں میں سے کوئی کام کرے، مرد ہو یا عورت، اور وہ مومن ہو، تو یہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے، اور کھجور کی گٹھلی کے نقطے کے برابر ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چھوٹے اور حقیر گناہوں سے بھی بچو، کیونکہ یہ بھی جمع ہو کر آدمی کی ہلاکت اور بربادی کا سبب بن جاتے ہیں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر فرمایا، جیسے کچھ لوگ جنگل میں جمع ہوں اور جب کھانا پکانے کا وقت ہو، ہر آدمی ایک ایک لکڑی لے آئے حتیٰ کہ وہ اپنی روٹیاں پکا لیں، یعنی ایک ایک لکڑی لائے تو وہ آگ جلا لی۔ لہذا جب آدمی کو اس کے چھوٹے گناہوں کی وجہ سے پکڑا جائے گا تو یہ گناہ اسے ہلاک کر دیں گے۔ استغفار۔ کبھی آپ نے مشاہدہ کیا ہو تو آپ کو اس کا اچھے طرح سے سمجھ آ سکتی ہے۔ گھر کے کسی بھی کونے میں آپ کی کوئی وزنی چیز، کوئی بھاری چیز رکھی ہے، فرنیچر میں سے کچھ ہو سکتا ہے، اور وہاں آپ کے اس کے کونے تک آپ کا ہاتھ نہیں جاتا صفائی کے لیے، تو حالانکہ وہ صاف رکھا تھا آپ نے، مگر جیسے ہی آپ اس کو کچھ عرصے کے بعد اس جگہ کو خالی کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ وہاں اس کے کونے میں کوڑا جمع ہو چکا ہوتا ہے، یعنی ذرہ ذرہ ملتا رہا تو وہاں پر جمع ہونے سے وہ ایک کوڑا بن گیا، وہاں پر یعنی گندگی جمع ہو گئی وہاں پر۔ تو فرمایا کہ کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کے مت کرو اور کسی نیکی کو چھوٹا سمجھ کے مت چھوڑو، کیونکہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں مل جائیں گی تو وہ ہو سکتا ہے کہ وہ ایک چھوٹی سی نیکی جو آپ نے چھوٹی سمجھ کے چھوڑ دی تھی، وہ چھوٹی سی نیکی ڈلے اور آپ کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہو جائے۔ کسی نیکی کو چھوٹا سمجھ کے نہ چھوڑیں، بے شک آپ پاؤں سے کوئی کنکڑ، کوئی اس طرح کی تکلیف دہ راستے سے چیز جو پاؤں سے صرف آپ ہٹا سکتے ہیں، اس کو چھوٹی نیکی نہ جانیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے کسی کا بھلا ہو جائے، کسی کو تکلیف نہ پہنچے اور وہ اس کی بچت ہو جائے اور آپ کو اس کا اللہ تعالیٰ اجر دے دیں۔ کسی کو سلام کر لیں، مسلمان کوئی بہن گزر رہی ہے اس کو سلام کر لیں، اگر کوئی بھائی ہے تو بھائی کو سلام کر لیں، یعنی مسلم ایک دوسرے کو سلام کر لیں، اور کسی بیمار کی عیادت کر لی جائے۔ چھوٹے سے چھوٹا کام جس کو آپ سمجھیں کہ یہ تو اس میں کیا ہے، یہ بھی نہ ہو، مگر اس چھوٹی سی نیکی کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ آپ کا پلڑا بھاری ہو جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نیکیوں کو بڑھاتا ہے، اور گناہ اگر ایک ہے تو وہ اس کا ایک ہی جو ہے وہ اس کا بدلہ ملے گا، جبکہ نیکیوں کو اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو کئی گناہ بڑھا دیں گے، 70 گناہ سے بڑھا کر 700 گناہ تک بھی بڑھا سکتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا، کیونکہ آپ نے جس نیت سے وہ نیکی کی ہوگی اس کا وزن اتنا ہی زیادہ بڑھ جائے گا۔ تو کسی نیکی کو چھوٹا سمجھ کر نہ چھوڑیں اور کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر نہ کریں۔ جیسے نیکیاں تلیں گی ایسے ہی برائیاں بھی تلیں گی، تو ہو سکتا ہے کہ جس گناہ کو، جس غلطی کو آپ نے چھوٹا سمجھ کے کیا ہو کہ اس میں کیا حرج جائے، تو ہو سکتا ہے وہی پڑھنے سے وہ گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے، اور پوری کوشش کیا کریں، نیکیوں میں جلدی کیا کریں، نیکی کا کوئی خیال آپ کے ذہن میں آئے تو جلدی کر لیا کریں، اس لیے کہ جب آپ سوچتے ہیں کہ میں کل کروں گی اس نیک کام کو، یا کسی بھی اچھے کام کی ابتدا میں کل سے کروں گی، تو وہ شیطان آپ سے وہ نیک کام دور کر دے گا اور وہ نیکی کرنا آپ کے لیے مشکل کر دے گا۔ جیسے حضرت یوسف کے جو بھائی تھے، انہوں نے کہا تھا کہ حضرت یوسف کے بارے میں کہ جب ہم گھر جائیں گے تو پھر ہم نیک ہو جائیں گے، یہ غلط کام ہم جو کر رہے ہیں اس کے بعد دوبارہ ہم نیک ہو جائیں گے۔ تو اس نیک خیال کو کہ اچھے ہو جائیں گے جو ہم، تو وہ 40 سال تک وہ شیطان نے ان کو بلائے رکھا توبہ کرنا، 40 سال وہ توبہ نہیں کر سکے۔ تو کسی بھی نیکی کا خیال آپ کو آئے تو اس میں جلدی کیا کریں، کیونکہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کا نہیں پتہ کہ زندگی کتنی ہے۔ کوشش کیا کریں اچھے کاموں میں جلدی کریں اور برائی کو آپ بالکل چھوڑ دیں، بالکل۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کریں۔
سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اے عائشہ، چھوٹے اور حقیر گناہوں کے کاموں سے بھی بچنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کے بارے میں بھی جواب طلبی ہوگی، ہر چھوٹے سے چھوٹے گناہ پر بھی۔ اور جو اگلی آیت ہم نے پڑھی ہے وہ گناہ گاروں کے لیے ایک وعید کے بعد نیک لوگوں کو جنت کی خوشخبری دی گئی ہے، تاکہ اللہ کا عدل اور انصاف ظاہر ہو کہ اگر وہ کفر پر اصرار کرنے والوں کو ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دے گا تو ایمان پر قائم رہنے والوں کو ہمیشہ کے لیے جنت اور اس کی بے بہا نعمتوں سے نوازے گا انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔